السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دوستو، امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ محمد شہزاد آفیشیل یوٹیوب چینل پہ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجئے تاکہ اس طرح کی ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اگر آپ کسی بھی یوٹیوب کی ویڈیو کا تھم نیل فل ایچ ڈی ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ اپنا یوٹیوب اوپن کریں گے۔ جیسے ہی آپ یوٹیوب اوپن کریں گے تو آپ اس ویڈیو کو سرچ کریں گے جس ویڈیو کا آپ تھم نیل ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں۔ مثال کے طور پہ میں آپ کے سامنے یہ اے آر وینیو سرچ کرتا ہوں، یہ اس کی ایک ویڈیو پڑی ہے، اس کا میں لنک کاپی کر لیتا ہوں۔ جیسے ہی میں نے اس کا لنک کاپی کیا، اب میں چاہتا ہوں کہ میں اس ویڈیو کا تھم نیل ڈاؤن لوڈ کروں اور وہ بھی فل ایچ ڈی۔ تو اس کے لیے ہمیں ایک ایپلیکیشن کی ضرورت ہوگی جو کہ پلے اسٹور پہ اویلیبل ہے۔ تو یہاں ہم لکھیں گے وائی ٹیگ پرو، تو آپ کے سامنے اس طرح کی سکرین شو ہوگی۔ تو یہ اپلیکیشن میں نے آلریڈی انسٹال کی، اس لیے میں اب اوپن کرتا ہوں۔ جب آپ اوپن کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کی سکرین شو ہوگی۔ تو آپ نے یہاں پہ جا کے تھم نیل پہ جا کے کلک کر دینا ہے، تو وہاں پہ آپ نے جو لنک کاپی کیا اسے پیسٹ کر دینا ہے۔ جیسے آپ پیسٹ کریں گے تو یہ آپ کے سامنے تھم نیل لوڈ ہو رہے ہیں۔ کچھ دیر لوڈ ہونے کے بعد یہ آپ کے سامنے اس طرح کی سکرین شو ہوگی کہ یہ تھم نیل آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے تو جیسے ہی ڈاؤن لوڈ پہ کلک کریں گے تو ڈاؤن لوڈ ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہ اب آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ یہ تھم نیل ڈاؤن لوڈ ہونا شروع ہو گیا ہے۔ اس طرح آپ کسی بھی یوٹیوب کی ویڈیو کا فل ایچ ڈی تھم نیل اپنی گیلری میں سیو کر سکتے ہیں۔ تو اس ایپلیکیشن کا لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، تو آپ وہاں سے انسٹال کر لیجیے گا۔ دوستو، اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس لائک کیجئے، شیئر کیجئے، میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجئے تاکہ اس طرح کی ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔